تمو دوپ اس از دمو اس ود ان 2 ڈیز پور فکسچر سیٹنگ لاسٹ کس دوہس تام چھٹی تم دن میں فکسچر سیٹ یا فریک کرے تو بولا اس یہ شیپ اپ لیا کیا دی میک شو تو یا آرگو ٹائپ ورس اس علی جان یہ چھ پارٹیسپیٹ ٹائپ کے کرا بوتو اس کو کچھ کوپریٹ یہ کرے برٹ سارے کو بٹ کیون فکسچر ٹائم پات بناو اسی سب کو کلیش کیسے کسوں کی انشاءاللہ مجھے میں کلیش انشاءاللہ انشاءاللہ جس کو میچ ہوگا اس دن وہ خراب بجے خان چھ بیاکھ کلیشز واجہ تہی مس واجہ روکو نے پرسنلی کی کال میچ ہوگی چھ بیکاز اپ کو نے اگر فون کیا مجھے وہ 16 عمر میرے ساتھ ہمارے سامنے سارے اونر ایک جیسے ہیں اب کسی نے کال کیا بہت سارے نے کیا 9 بجے کے میچ کا اور 2 بجے کا میں کوآپریٹ کیسے اپ کے ساتھ کروں گا بجے پول ایش تو پول بی ایش اگر ایک گڈ نک میچ پول ایس 9 بجے ہو اس نا وہ اندر شو پول بی والے میچ 2 بجے نیکسٹ ٹائم پول اے 9 بجے پول بی 2 بجے چینج ہو جائے گا مطلب روٹیٹ ہو جائے گا روٹیشن میں ہوگا فیر और टीम कॉम्पिटिशन निकाल के दो पूल बनाएंगे टाइम मतलब बराबर टाइम मैच 8:30 बजे रेडी होना चाहिए सर पशु पुष्पति ऑलरेडी के मनोज तो हां बंद है मंडे पे सारे इन लीग स्टार्ट सो करो सॉरी बस नहीं बस तो स्वीपर ने व्हाट कॉल स्वीपर ने जस्ट मैच बाहर हम जा रहा है مجھے دو تین نے کچھ پرسنل ریزن کرنس گھر واریا زیادہ پرابلم یہ مانا اس ریکویسٹ مانے تو وہ جوت نے کیا پلس پیمنٹ کے لیے اس کے جنہوں نے آج بولا ہوا ہے فائنل وہ سب اونرز کے لیے کامن تھا ان کو آج میٹنگ کے بعد بس ایک گھنٹے کا ٹائم تم دینا اسکواڈ کل یہ اور میں وی آر ڈائریکٹلی گوئنگ یونیفارم والے کے پاس سو اگر ہے 7 دو مہینے 7 دن کے بعد لیگ ہوگی سو اگر اوور دو مہینے اب ڈیپینڈ ہے یونیفارم پہ سارا یونیفارم باقی وی آر ریڈی مطلب ہم بھی دا گراؤنڈ اللہ کا شکر ہے باقی سب چیئر اندر کنے اکھ منٹ بند سر ٹیز دیش باقی تو سجیشن آسان کی تو موسٹ ویلکم مون مشورہ چھ ہم باقی رہا پول کا سسٹم انشاءاللہ لائیو بھی کریں گے ہم پیج پہ پول اپ چیر چیر وٹا ہوا جس اے بن بی بن اس میں کوئی سپین پلان ہے تو چھو اتم تھری فش لائیو وچھو سر شیپ اف فٹنس یہ میں اس لیے دکھا رہا ہوں کیونکہ اس چیز یہاں بچے گئے سارے ہم لیکن یہ پرانی میں اگر چیری لکھے نا دس از یہ لائیو پہ پھر ہم بول رہے ہیں بیسیکلی ان پر کوارٹرز گھسن نا ان کے میچز کیسے لگیں گے وہ تو سوچ رہے چیز اے بھی نہ ہوتا سارے سارے اس میں رول ہے کوارٹر کا رول ہے اس کو لاؤ بک میں دیں گے تاکہ ویسا اے ڈی بی بی سی اے ڈی بی سی اے ڈی بی سی ہاں سایہ سایہ انورس وہ تو رو اپنے روٹیشن میں ہوتا ہے نا اور اس کو شیپ آف فٹنس میں کرکٹ کلب ٹیم ہوکڈ کمل ایل بی ایس سی سی ایس ایس سی سی بیمینا ایم آر واریور زکورا ایم سنس ٹی ہنگ سری نگر کشمیر ویوز رڈ پورا علی جانا کرکٹ کلب
Asra Real Estate Team Sultan Warriors, Bird Enterprises, Arco Tigers, Nunu Stars Malabar, Zunimar Cricket Club, Bitch Blasters Burzanama, Elegant Strikers. اہن حظ باقی رین ہوگی کچھ ہوگی میچ رول بک ہو جائے الگ مطلب رول اگر ڈک ورک سسٹم وہ رول بک میں ہماری ٹیکنیکل کمیٹی آپ کو ہینڈ اوور کرے گی باقی میچ رول پہ کچھ دس میچ گئے ون ون پوائنٹ کیا وہ میچ دیں گے آپ کو کھیلنے فکسچر پیچھے جائے گا آنر اکھ بچھ روز تھوت رینڈملی ہوتی اکھ آنر تھوی اکھ چیز اپ پیجرز پلیز ریاض سر ایک سیکنڈ کی پرابلم ہے ایک سیکنڈ یہاں سے چار آئی وہاں سے تین ہی ٹیم نمبر ون ایلیگنٹ اسٹرائکرز ٹیم نمبر ٹو برڈ انٹرپرائزز ٹیم نمبر تھری ایس ایس سی بیمینا ٹیم نمبر فور ٹیم ہک ٹیم نمبر فائیو اسرا ریئل اسٹیٹ ٹیم سلطان واریئرز ٹیم سکس بچ بلاسٹرز گرزہما شیپ آف فٹنس لاسٹ ٹیم اور پول اے کشمیر ویوز رڈ پورا کمل ایل بی ایس سی سی پول بی زونیور کرکٹ کلب میک کرکٹ کلب ایمسن سٹی ہنکس آرکو ٹائگرز نونو سٹارز ملاباد مائی درائر واریئر زکورا علی جانا کرکٹ کلب ٹھیک سر کانگریچولیشن